अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, अमरीका और ईरान के दरमियान एक मरतबा फिर बढ़ती हुई कशीदगी ने न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता बल्कि आलमी मईशत को हिला कर रख दिया है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में अब 3% से ज़ायद इजाफा भी रिकॉर्ड कर लिया गया, जबकि ब्रेंट क्रूड तेल की कीमत भी बढ़कर $78.68 फी बैरल तक पहुंच गई है। माहिरीन ये कह रहे हैं कि ये इजाफा इस खदशे का नतीजा भी है कि अगर कशीदगी में मजीद शिद्दत आती है तो फिर आबनाई हुर्मुज़ के जरिए तेल की तरसील मुतासिर भी हो सकती है, जिससे दुनिया के करीबन 20% खाम तेल की सप्लाई गुजरती है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर इस्लामाबाद मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि अमरीका अपने मुफादात और आलमी तिजारती रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर ज़रूरी कदम उठाएगा। आबनाई हुर्मुज़ की सिक्योरिटी के बदले में अमरीका को मुआवजा भी मिलना चाहिए। उधर ईरान ने इन तमाम अमरीकी इल्ज़ामात को मुस्तरद किया है और अपने इक़दामात को वो हक़ दिफा करार दे रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा का ये कहना है कि अमरीका खुद मुफ़ाहमती यादाश्त की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। आबनाई हुर्मुज़ से मुतालिक ओमान के साथ मुश्तरका तरीक़ाकार की कोशिशें भी अमरीकी दबाव के बाइस ही हमारी मुतासिर हो रही हैं। बढ़ती हुई कशीदगी पर पाकिस्तान ने गहरी तशवीश का इज़हार किया है और कहा है कि तमाम फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहिरा करें। इस्लामाबाद मुफ़ाहमती यादाश्त के तहत अपने वादों की पासदारी करें और मुज़ाकरात और सिफारती अमल के ज़रिए इस खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए कोशिशें करें। आखिर अमरीका और ईरान के दरमियान ये एक नई महाजराई खित्ते और आलमी मईशत पर क्या असरात मुरतब कर सकती है मजीद, और तेल की कीमतें कहाँ तक जा सकती हैं, पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें इस ज़िमन में कितनी अहम साबित हो सकती हैं, मौसर साबित हो सकती हैं, सारी सूरत हाल का हम जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं GR बलोच साहब, साबिक सफ़ीर है, वेलकम करते हैं उनको। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको आवाज़ आ रही है सर? जी, आई कैन हियर यू। जी, आपको आवाज आ रही है? बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए शो में। मेरे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड तारिक खलील साहब भी मौजूद हैं, उनको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। वालेकुम शाइस्ता। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। GR बलोच साहब, अब जो चीज़ें हम देख रहे थे कि हमने बोला कि ठीक है आपसे बातचीत हो गई, आपने एक MOU साइन कर दिया, लेकिन उसके बाद अब दोनों फरीक अगर खिलाफ वर्जी करके एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी करेंगे तो आप क्या समझ रहे हैं कि एक जो सिफारती रास्ते होते हैं, सिफारती अखलाकियात होती हैं, अमल मोरालिटी होती है, वो कितनी मुतासिर होती है और इसमें उसकी कंसिडरेशन भी होती है, ये सारी प्रैक्टिकलिटी के ऊपर बातें हो रही होती है सर? शुक्रिया शाइस्ता। ये बहुत प्यारे प्यारे अल्फाज हैं जो सुनने में अच्छे भी लगते हैं और कई दफ़ा इन पे अमल भी होता है जी। लेकिन बहुत दफ़ा जब दुश्मनियाँ इस हद तक हों, इतना पुराना आपस में ना इत्तफाक़ी बल्कि दुश्मनी की हद तक और एक दूसरे को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट वाली बात हो तो वहाँ पे ये इररेलेवेंट हो जाते हैं। लेकिन ये कहने के बाद मैं ये कहूँगा कि जो पाकिस्तान ने इतना बड़ा डिप्लोमेटिक एफर्ट किया, जो काविशें की, जिसमें इतना सारा हमने अपना डिप्लोमेटिक कैपिटल भी इन्वेस्ट किया, अपना भी और बहुत सारे हमारे साथ दोस्त भी थे, तो और वो हमने यही समझा था और दुनिया ने भी यही समझा था कि ये अब जो दोनों में ट्रस्ट डेफिसिट है वो किसी हद तक नैरो हो रहा है और वो एक बहुत हद तक बैलेंस और इंसाफ पे, यानी जो कि इंसाफ जो नजर आ रहा था कि दोनों ही साइड्स के लिए था, वो इस्लामाबाद MOU में शामिल किया गया और उसमें डेफिनेटली उनका इत्तफाक राय जरूर शामिल था, लेकिन काविशें और डिप्लोमेटिक स्किल डेफिनेटली उसमें पाकिस्तान के ही कार फरमा थे और नजर आ रहे थे। और जो हम जो न्यूट्रल और ऑब्जेक्टिव जितने भी एनालिस्ट थे, उनका यही ख्याल था कि ईरान के तमाम जो उनके रिजर्वेशंस थी या इंटरेस्ट थे, उनको बहुत अच्छे तरीके से और फेवरली एड्रेस किया गया था। इस हद तक कि यूएस में जो एंटी ट्रम्प लॉबी थी, स्पेशली एक डेमोक्रेटिक कांग्रेस ने कहा कि दिस इज अ डॉक्यूमेंट ऑफ सरेंडर, कि भाई 300 बिलियन रिकंस्ट्रक्शन का होगा, उनको थोड़ा बहुत न्यूक्लियर भी वो कर सकेंगे। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे भी एक लिहाज से प्रेजेंस की बात की गई, ईरान की एक प्रेजेंस है उसकी ज्योग्राफिकली और एक रोल बताया गया था। तो उसको फिर इस तरह से हवा में उड़ाना, अब इस बात को तो बड़ा मुश्किल तय्युन करना कि किसने पहल की, लेकिन हमारी तवक्कुआत ये थी कि ईरान को बड़ी मुश्किल से एक इंतहाई खतरनाक जंग से निकाला गया बिकॉज ऑफ द इस्लामाबाद MOU।
उनको मेरे ख्याल से ज्यादा दिखानी चाहिए थी तहम्मुल और बर्दाश्त. जिस तरह जंग में बर्दाश्त किया, इसी तरह से डिप्लोमेसी में भी बर्दाश्त दिखानी चाहिए थी. लेकिन चूंकि उनके यहाँ इस वक्त एक ताअत्तुल का शिकार है, उनकी पूरी हायरार्की के डिसेंट्रलाइज्ड पावर है, लिहाजा ये भी हो सकता है एहतमाल कि शायद जो डिसेंट्रलाइज्ड कमांड है उसकी वजह से वो फायरिंग हुई सऊदी और कतर के जहाज़ों पे, और जिसके बाद दू बदू लड़ाई शुरू हो गई. लेकिन इस वक्त ये बात कहना दुरुस्त होगी कि जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं वो बहुत ख़तरनाक है, और कई दफ़ा बज़ाते खुद ना चाहते हुए भी वो स्टेटमेंट्स ही इतना शोला भड़का देती हैं कि वो लामहला एक्चुअल ऑन फ्रंट जो है वो लड़ाई शुरू हो जाती है. आप समझ तो इस चीज का बहुत बड़ा एहतमाल है, लेकिन कोशिश की जा रही है. पाकिस्तान इज वर्किंग, कतर इज वर्किंग, ओमान इज वर्किंग, होपफुली कोई सलूशन निकल आए. राइट, वेरी गुड. जी.आर. बलोच साहब की गुफ्तगू आपने ब्रिगेडियर साहब सुनी. वो कहते हैं कि समटाइम्स स्टेटमेंट्स इतने हीटेड होते हैं कि वो भी कहीं ना कहीं कोई शोला भड़का देते हैं. आपको क्या लगता है, आपका एनालिसिस क्या है, क्या रीडिंग है कि वाकई अगर दोनों जानिब से ये चीज़ें बदल गई हैं, एमओयू को बिल्कुल एक साइड पे रख दिया है और वो अपने ताई चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो कौन से अवामिल है जिनकी वजह से बात यहाँ तक पहुंची है, क्या चीज़ें हैं? देखिए शास्ता, मैं थोड़ा सा मेरा व्यू पॉइंट डिफरेंट है. राइट. पहली बात तो मैं ये समझता हूँ कि यू गो बैक टू जब वो इस्लामाबाद एग्रीमेंट हुआ है, उसके बाद जो स्विट्जरलैंड में टेक्निकल कमेटीज की मीटिंग हुई है, उसके बाद की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है ट्रम्प साहब की, अगर आप उसको गौर से सुनिए तो उन्होंने कहा कि ठीक है एग्रीमेंट तो हो गया है, लेकिन हम देखेंगे कि इस पे अमल कितना करना है, क्या करना है, क्योंकि ही वाज अंडर लॉट ऑफ प्रेशर फ्रॉम द ज़ायोनिस्ट लॉबी. नंबर 1. नंबर 2 इजराइल. नंबर 3, आपको पता है कि 56% Jews are in Israel, 36% are in America, and those 36% have complete penetration in bureaucracy, in Congress, in Democrats, in financial or deep state or बल्कि स्टेट्स में भी. तो वो इतना प्रेशर था कि इससे बड़ा साबित हुआ कि ही वांटेड टू गेट आउट. तो मैं ये समझता हूँ कि जो अटैक हुआ है शिप्स पे सऊदी और कतरी वगैरह के, वो एक इंजीनियर्ड प्लान था. अच्छा. टू टेक ईरान बैक इनटू द बैटल. राइट. और आप देखें वो अटैक के फौरन ही बाद उन्होंने अनाउंस कर दिया कि वी आर गोइंग टू स्ट्राइक ईरान, और दे डिड इट. तो उससे फिर एस्केलेशन बढ़ती गई. दूसरी बात जो है वो इमरान, जैसे अभी बलोच साहब ने भी सही कहा कि जो एमओयू इस्लामाबाद एग्रीमेंट था, उसमें जो अमेरिकन कांग्रेस या ज़ायोनिस्ट लॉबी या डीप स्टेट जो मुखालफीन जो थे ट्रम्प साहब के, उन्होंने कहा तो सरेंडर करके आ गए. सो दैट वाज अनदर फैक्टर व्हिच वाज क्रिएटिंग प्रेशर ऑन ट्रम्प. और तीसरा जो बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है, देखिए ये मैं नहीं समझता कि इजराइल विल सिट आइडल. ये साजिश के जितने ताने बाने हैं ये इजराइली से चलते हैं और उस लॉबी तक जाते हैं जो अमेरिका में है, और वो हम और आप उसको अंदाजा ही नहीं कर सकते कि वो कितनी स्ट्रांग है. तो अभी देखें ये लिंडसे ग्राहम का इंतकाल हुआ है, अब उसके ऊपर भी एक नया शोशा और नया तनाज़ा शुरू हो गया है कि इसको कत्ल कर दिया गया है या नेचुरल डेथ हुई, क्या है. तो बहरहाल ही वॉज ए ग्रेट सपोर्टर ऑफ मिस्टर ट्रम्प एंड एंटी ईरान था. तो ये जो अभी जो मामलात हैं वो पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की और बड़ी कमेंडेबल वो एग्रीमेंट था, लेकिन मैंने बताया है कि उसके बाद के जो हालात हुए तो ट्रम्प वाज फाइंडिंग एन एक्सक्यूज टू गेट आउट ऑफ इट. और ये आप देख लें इसका नतीजा ये है. लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं खुद बैटल फील्ड में रहा हूँ और
اور میں نے دیکھا ہے نیگوسیشنز کا پارٹ بھی رہا ہوں پریزیڈنٹ جناح کے زمانے میں. آئی واز یوزڈ ٹو بی دی سیکریٹری آف دوز کانفرنسز. تو وہاں پہ دیکھیں گیو اینڈ ٹیک ایک بڑی کمپلیکس سچویشن ہے. اس میں ایران کا بھی مفاد ہے اور یو ایس اے کا بھی مفاد ہے. یو ایس اے میں ایک لابی بھی ہے جو چاہتی ہے کہ یہ جنگ ختم ہو جائے, اور کیونکہ اس کا جو لاجسٹک فال آؤٹ ہے وہ بہت ہی سنگین ہوگا گلوبلی بھی, کیونکہ ابھی پھر اگر آئل کی ترسیل بند ہو جاتی ہے تو ابھی تو دیکھیں پچھلے ایک دن میں $10 برینٹ بڑھ گیا ہے, تو یہ اٹ ول گو بیک ٹو 100 اینڈ مے بی مور. تو اس سے جو خاص طور پہ جو آئل امپورٹنگ کنٹریز ہیں, اسپیشلی چائنا اینڈ مینی ادر کنٹری لائک پاکستان اور انڈیا, we will be largely hit by that. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ یہ بیٹل آف وٹس ہے ابھی, لیکن ایونچولی میں سمجھتا ہوں کہ they will have to come back to the table again. اب دیکھنا یہ ہے کہ who blinks first. Right, but they do have a lot of pressure on them, right? دونوں طرف سے, ایران کی طرف سے بھی اور امریکہ کے اوپر بھی. جی آئی بلوچ صاحب, آپ سے سوال یہ ہے کہ جب اس طرح کی نیگوسیشن کا پروسیس بہت سی چیزیں جاری ہوتی ہیں, چل رہی ہوتی ہیں پیرالل, ہمیں نہیں بھی پتہ ہوتا اور سم ٹائمز ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے, ان بٹوین اگر ٹرمپ کی طرح سے بہت ہی غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ آ جاتے ہیں, آپ نے ٹویٹر اسٹیٹمنٹس بھی ان کے دیکھے ہیں, ایون جو پہلی بار بیٹھ رہے تھے ایرانینس تو انہوں نے بوائک آؤٹ کیا تھا, واک آؤٹ کر دیا تھا, جو رویہ تھا ان کا اس کو دیکھتے ہوئے ایک جگہ وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور دوسری جانب بالکل ودرا کر لیتے ہیں سچویشن سے خود کو. اس طرح کی جو قیادت ہوتی ہے وہ کتنا رول پلے کرتی ہے اگر دیر از سم تھنگ گوئنگ آن اور آپ کو اس کو ریزالو کرنا ہے اور آپ دنیا کے پیس کی بات کر رہے ہیں, جنگ کو رکوانے کی بات کر رہے ہیں, تو اس میں سر کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے اور کون سی چیزیں اس پروسیس میں خاص طور پر ان دو ملکوں کے درمیان آپ کو مسنگ لگ رہی ہے جس کی وجہ سے یہ ساری ہرڈلز آ رہی ہیں اور بریکس آ رہے ہیں؟ آئی تھنک آپ کی سوال کے میں آخری حصے کو ہی سمجھتا ہوں کہ بہت اہم ہے کہ واٹ از جو کہ ابھی تک تمام کاوشیں ایکچولی کانکریٹ ایکشن میں کیوں تبدیل نہیں ہو رہی. جی, دنیا کی پوری خواہشات کے باوجود, کوششوں کے باوجود, دیکھیے ایک تو 47 ایئر سے زیادہ کی ایڈیالوجیکل ڈفرنس ہے ایران میں, امریکہ میں. ایک لحاظ سے دونوں ایک ڈینائل میں ہے ایک دوسرے کی ایگزسٹنس میں. بالکل. US is not ready to give them their right to exist as such. اس نے مانا نہیں ہے کہ یہ جو ریولوشن تھا وہ genuinely people inspired تھا. Now bygones are bygone and let's reconcile. اسی طرح سے ایران نے بھی آج تک, بلکہ ہم نے جنازے میں شہید علی خامنہئی میں دیکھا کہ اب بھی تک وہ نعرے جو 1979 سے شروع ہوئے, 47 سال, مرگ علی امریکہ, ڈیتھ ٹو امریکہ, they are continuing. And we saw to the alarming in fact situation کہ they were وہاں پہ ریونج کے نعرے بھی لگائے گئے. دیکھیے جب قوم جذبات میں آ جاتی ہے تو پھر وہ حکمت کا پہلو کہیں دور ہو جاتا ہے. آپ ہی لوگوں کے پروگرام میں میں بہت زور سے بولتا رہا اور بڑے ایک لحاظ سے کنونسنگلی بتا رہا تھا کہ تہران کی کامیابی اس لیے ہوئی جنگ میں بھی اور ڈپلومیسی میں کہ انہوں نے حکمت کو اور جذبات کو ملا دیا اپنے ساتھ. لیکن اب یہ ہو رہا ہے کہ شاید کچھ یا تو عناصر ان کے اندر ہیں اور ہیں, ان کی آوازیں تو آ رہی ہیں کہ they want to fight an unending war till the ultimate victory. اب وہ ultimate victory وہ کس کو کہتے ہیں؟ annihilation of اسرائیل کو کہتے ہیں, امریکہ کا مکمل یہاں سے withdrawal چاہتے ہیں, یا ریجن کے علاقوں میں جو وہ تو کہہ چکے ہیں کہ وہاں بیس نہیں ہونے چاہیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام کی تمام جو چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہیں وہ ان کے مرہون منت پہ ہوں. اسی ناؤ آئی کم ٹو دس پوائنٹ کہ probably ایز اے میڈیٹر پاکستان کو ہمیں بڑا واضح بتانا پڑے گا کہ دیکھیے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے جب تک آپ اپنے سروائیول کی جنگ لڑ رہے تھے, اصول کی جنگ لڑ رہے تھے. لیکن اگر یہ جنگ کے ہوسٹیج بن کر دیتے ہو آپ
ان کو جو چھوٹی چھوٹی ریاستیں JCC کے ہیں وہ میرا خیال ہے ہمارے لیے خطرے کی گھنٹی ہے، اس لیے کہ ہمارے 1.5 ملین لوگ کام کرتے ہیں اور گینفلی کرتے ہیں اور کوئی 30 بلین سے زیادہ ہمیں ہر سال بھیجتے ہیں. اگر وہ نہ بھیجے تو ہماری اکانومی ٹھپ ہو جائے گی. آلسو ان تمام ریاستوں کے ساتھ ہمارے تاریخی روابط ہیں اور ایک کے ساتھ دیٹ از سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارا میوچل ڈیفنس پیکٹ ہے. لہٰذا اسٹریٹجیکلی ان مائی ویو اگر آپ مجھ سے پوچھیں ایز اے فارمر ڈپلومیٹ ان مائی ویو اف آئی واز ٹو پٹ آن دا پلیس اسکیل آف 1 to 10 میرا اپنا خیال ہے کہ JCC اس وقت کم از کم پوٹینشلی میں بھی ڈفرنٹ لیکن اس وقت وہ اگر 8 پہ ہے تو شاید ایران کو میں 6 پہ یا 7 پہ رکھوں گا، اس لیے کہ ایران کے ساتھ بہت برادرانہ محبت کے ہیں ہمارے، کوئی اکنامک نہیں ہے کوآپریشن ان کے ساتھ، بلکہ ان کی جو زیادتیاں 25 میں 24 میں ہوئی تھی وہ ابھی تک یاد ہیں ہمیں. بالکل انہوں نے صرف سسپیشن کے اوپر دے مارے، داغ ڈالے، میزائلز. ایگزیکٹلی. اور اس کے علاوہ بھی They are part of the history, but we must not forget they indicate the attitude. They indicate a certain pattern of behavior of a state and those people who run that state. I cannot. I have to keep it in consideration کہ میں اپنا کر رہا ہوں. لہٰذا میرے نظر میں ہمارے لیے ڈپلومیٹک پرائورٹی، اسٹریٹجک پرائورٹی، اکنامک پرائورٹی یہ ہے کہ کسی طرح سے بھی JCC countries should not become the hostage of war between Iran and America. جی that's correct because وہی لوگ ابھی بھی وہاں پر ہیں، وہی مائنڈ سیٹ ابھی بھی وہیں پر ہے، کچھ چیزیں تبدیل تو ہوئی نہیں ہے، کوئی ڈائنامکس ایز سچ ہم بولے کہ ریولوشنری چینج آ گیا تو ویسا کچھ نہیں ہے فار پاکستان. ایز فار ایز پاکستان کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، بریگیڈیئر صاحب آپ نے گفتگو سنی بلوچ صاحب کی، اس کے اندر ہم ایرانینس کو بہت پچھلے دنوں اپریشیٹ کرتے رہے کہ یہ بہت اچھا، ایون ٹرمپ نے بولا تھا کہ یہ بہت اچھا نیگوسیشن کرتے ہیں، مذاکرات اچھے کرتے ہیں، بارگین اچھا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ اس پوزیشن پہ آگے جہاں پر آپ نے بارگین کر لیے اینڈ دین میوچولی آپ نے کچھ کنسنٹ بنایا اور کچھ آپ نے سائن کر دیا، اگری کر لیا اس سے. اس کے بعد سر اس پورے اگریمنٹ سے MOU سے آپ کے خیال میں پہلی خلاف ورزی کس نے کی؟ ہو واز دا ون جس نے اس کو بریک کیا؟ اور اب سٹیک پر کون ہے؟ اگین ایران سٹیک پر لگ رہا ہے آپ کو، اور پاکستان. دوسرا کنیکٹنگ کوشچن یہ ہے کہ اب پاکستان کے لیے جو دوسرا ٹیسٹ ہونے والا ہے جس کے اندر JR بلوچ صاحب نے فرمایا کہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے اس چیز کو، تو پاکستان اب اس جگہ پر دوبارہ کامیاب ہو پائے گا؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کی ایفرٹس پہلے سے ڈبل ہو جائیں گی سر؟ دیکھیں میں تھوڑا سا میرا ویو پوائنٹ ذرا ڈفرینٹ ہے. جی جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے شپس پہ یہ انجینئرڈ اٹیک تھا. ایران واز prompted to attack that because وہ جو لین جس میں سے انہوں نے اسلام آباد ایگریمنٹ میں تھا کہ 60 days میں ایران will coordinate the traffic in the Hormuz، اور لیکن امریکہ نے کہا نہیں، اور انہوں نے ایک ایسٹرن سائڈ پہ جو لین بنائی اور جس کو ایران کہہ رہا تھا کہ اس میں مائنس بھی ہیں and we will not be able to control that، تو وہ ایک engineered issue تھا. نمبر ٹو جو میرا پوائنٹ ہے وہ تھوڑا سا میں بلوچ صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ ودن ایران دیر آر پرابلمس، کیونکہ ایک تو ان کی جو ٹوٹل جو ملٹری اینڈ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ صوبوں میں ڈی سینٹرلائزڈ ہے، اور وہ ایک پرپز کے ساتھ کی گئی تھی کہ اگر مین لیڈرشپ ایلیمینیٹ ہو جائے تو دے کنٹینیو ٹو فائٹ، اور وہ کام بھی آئی ہے. جس طریقے سے ان کی پوری لیڈرشپ کو ایلیمینیٹ کر دیا گیا تھا، دا ایران اینڈ دا پیپل آف ایران ہیڈ شون دا ریزیلینس. میں ایگری کرتا ہوں تھوڑا سا بلوچ صاحب سے اس پوائنٹ پہ بھی کہ ایران نے ہمارے ساتھ بہت زیادتیاں کی تھی. وہ زیادتیاں آج سے نہیں ہیں، وہ زیادتیاں پچھلے 60-70 سال سے ہیں. ہمیں انہوں نے آئل ایکسپلوریشن میں نہیں کرنے دیا بلوچستان میں. نمبر ٹو ہمیں انہوں نے ہماری ٹریڈ کو بھی وہ ہینڈل کرتے رہے. نمبر 3 they have been supporting India in espionage against Pakistan. نمبر 4 دیکھیں سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے ڈپلومیسی میں. That's right. یعنی یو کین ناٹ ریمین ویری اسٹف. The key point in this whole problem جو بھی چل رہا ہے
وہ ایک تو اسٹیٹ آف ہرمز کا کنٹرول ہے، اور دوسرا میں سمجھتا ہوں جو ڈیمیج ہوا ہے اسرائیل کا، گریٹر اسرائیل کا پلان جس کو کافی زد لگی ہے، وہ اس کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں. اسرائیلیز لیبنان سے وڈرا کریں گے اور یہ سٹیکنگ پوائنٹ رہے گا، اور اس کے نتیجے میں اختلاف بھی بڑھے گا، کیونکہ ود ان ایران جو ایلیمنٹ ہے خاص طور پہ وہ اس چیز کے ہے کہ جی ہم لڑیں گے ہر صورت میں، اور اگر یہ لیبنان سے نہیں نکلتے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل نے جو جینوسائیڈ کیا ہے غزہ میں اور ابھی کر رہے ہیں لیبنان میں، اور جس طریقے سے انہوں نے وہ اپنا ایک علیحدہ پوائنٹ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فی الحال تو یہ لڑائی جاری رہے گی. بالکل ٹھیک. اور اگر اس کے یہ میں نے پچھلے 1-2 پروگرام میں، شاید آپ ہی کے پروگرام میں کہا تھا کہ امریکہ ہیز 2 آپشنز. ایک آپشن رائٹ سر، بریگیڈیئر صاحب گفتگو کر رہے تھے. جی بلوچ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے سر؟ رائٹ، ان کو دوبارہ کنیکٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اب ایران کیونکہ اسٹیک پر زیادہ ہے اور ایران کو اس نیگوسیشن کے پروسیس کے اندر اپنا رول، اپنا پارٹ پہلے سے زیادہ اچھے طریقے سے پلے کر رہا ہے. لیکن جہاں تک امریکی بیانات ہیں، امریکی بیانات بھی بہت زیادہ ڈینجرس ہیں، کیونکہ ٹرمپ نے آبنائے ہرمز کے حوالے سے جو تازہ ترین سٹیٹمنٹ دی ہے کہ دوبارہ ناکہ بندی ہوگی، اور اس کے بعد تمام کارگوز کے اوپر 20% کی شرح فیس لینے کا بھی اس نے اعلان کیا. یہاں پر وقت ہوئے ایک شارٹ کمرشل بریک کا. اسٹے ود اس.